अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव शान रमज़ान का प्रोग्राम, और ये खुसूसी नशरियात रोज़ाना इसी वक्त नशर की जाती है। और प्रोग्राम की तरतीब ये है कि एक मौजू पर गुफ्तगू होती है और आपके लिए लाइव कॉलों का सिलसिला भी जारी रखा जाता है। अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन, कोई सवाल है तो आप भी स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। जो गुफ्तगू हमारी चल रही है वो हज से मुताल्लिक़ है, और हज का तरीक़ा स्टेप बाय स्टेप, कदम ब कदम बयान किया जा रहा है। पहला दिन हज का ये बताया कि 8 ज़िलहज को मक्का से मिना की तरफ रवाना होते हैं, और ये भी बता दिया कि आजकल चूँकि मजमा ज़्यादा होता है, इंतज़ामी उमूर की वजह से 7 को मिना से ले जाते हैं, मक्का से मिना ले जाते हैं, तो इसमें कोई हरज नहीं, 7 को चले जाएं। और 8 तारीख़ को मिना में क्या करना है? सिर्फ़ नमाज़ें पढ़नी है। इस दिन को यौमुत तरविया कहते हैं, सैराब करने का दिन। ऊँटों को पानी पिलाकर सैराब किया जाता था इसलिए। बाकी यहाँ पर नमाज़ों के अलावा तालीम व ताल्लुम यानी सीखना सिखाना, कुछ अपने साथियों के साथ वक्त गुजारें तालीम के साथ। इबादत का वक्त और उसके अलावा तालीम का वक्त, यही हम ख़ास सफ़र ही हमारा मकसद ही है इबादत। इस वजह से इस दिन को भी इबादत में वक्त गुजारें। दूसरा दिन अब शुरू होगा 9 तारीख़ का, सेकंड डे ऑफ हज। ये सेकंड डे ऑफ हज जो है 9th ऑफ ज़िलहज्जा, आज का जो दिन है ये वेरी इम्पोर्टेंट डे, सबसे अहम दिन है हज के बारे में। और इस दिन क्या होगा? अरफात का क़याम है। अरफात का क़याम ये लाजमी है, इसके बग़ैर हज अदा नहीं होगा। अगर किसी ने सब आमाल किए, क़ुरबानी की, तवाफ़ किया, मिना में गया, लेकिन अरफात में न पहुँच सका तो उसका हज अदा नहीं होगा। तो इसका मतलब आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। सुबह फजर की नमाज के बाद से तैयार हो जाएं। किसी वक्त भी आपके लिए कोच का नज़्म होगा और यहाँ से ले जाया जाएगा। आप ये ना सोचें कि हम तो आराम से जाएंगे, नाश्ता करके जाएंगे, नहीं, तैयार रहें। आपको जो वक्त दिया जाए उस वक्त से पहले आप तैयार हो जाएं। वैसे अरफात का वकूफ़ जो टाइम है उसका शुरू होता है ज़वाल के बाद, लेकिन इंतज़ामी उमूर की वजह से जल्दी भी ले जाया जाता है। किसी को फजर के वक्त, किसी को 6-7 बजे, 8 बजे। बस आप तैयार रहें, जिस वक्त कहा जाए कि आपका ग्रुप जा रहा है तैयार हो जाए। ये जो टाइम है फजर से लेकर ज़ोहर तक, ये ख़ास अरफात पहुँचने का वक्त है। बस अगर आप इससे पहले पहुँच गए अरफात, सुबह 7 बजे अगर आप अरफात पहुँच गए तो आप आराम करेंगे, सो जाएं वहाँ। इस वक्त अभी कोई इबादत नहीं। ज़वाल का वक्त जब शुरू हो, रोज़ाना आप जो नमाज़ पढ़ते हैं ज़ोहर की, वहाँ पर ये ज़वाल का बिगिनिंग टाइम होता है, यानी जैसे ही अज़ान होती है ये ज़ोहर का वक्त है। उससे पहले अगर मौका हो तो गुस्ल, वरना अगर गुस्ल ना कर सकें तो वज़ू करके अच्छी तरह तैयार हो जाएं ज़वाल से पहले ही। और उसके बाद ज़ोहर की नमाज ज़ोहर के वक्त में और असर की नमाज असर के वक्त में पढ़ें। यहाँ पर जमा बैन सलातैन है, लेकिन कुछ शराइत के साथ है, कुछ कंडीशंस हैं। एक कंडीशन तो ये है कि वो मस्जिद नमरा में जाएं, लेकिन वहाँ जाना और वहाँ से वापस आना ये बहुत मुश्किल है उस दिन, इसलिए वहाँ न जाएं। बेहतर है कि आप अपने टेंट में रहें, अपने खेमे में रहें, अपने साथियों के साथ रहें। वरना अगर आप वहाँ नमाज़ पढ़ने गए और आप रास्ता भटक गए तो ये पूरा इबादत और दुआ का वक्त आपका इसी परेशानी में गुजर जाएगा। या अगर आपकी फैमिली साथ है, आप चले गए, आप आ नहीं रहे, वो लोग परेशान होकर वक्त गुजार देंगे। ये कीमती वक्त हमारा ज़ाय हो जाएगा एक आदमी के गुम होने की वजह से। इसीलिए यहाँ तक कि जबल रहमत पर भी न जाएं। बस बहुत से लोग इस बात की कोशिश करते हैं जबल रहमत पर चढ़ कर दुआ करें। याद रखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल रहमत पर चढ़े नहीं थे। जो वो तारीख़ी खुतबा दिया है आपने, हज्जतुल वदा का खुतबा, उस खुतबे को आपने
जबल रहमत के नीचे से दिया है, यानी आपकी ऊँटनी वहाँ खड़ी थी, आप उस ऊँटनी पर सवार थे बस। लेकिन आप देखें बहुत से लोग हज उस पर जाने को एक सवाब समझ कर जाते हैं, बल्कि उम्रे में जो लोग जाते हैं वो भी कोशिश करते हैं कि जबल रहमत पर चढ़ कर आएँ। देखिए वो सिर्फ़ एक यादगार जगह है, और इतने पहाड़ों में से एक पहाड़ उसको मुतय्यन करना था कि कौन से पहाड़ के पास खड़े रहे थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए वहाँ एक सिंबलिक तौर पर एक पिलर बना दिया गया है। वरना जबल रहमत वहाँ पर चढ़ना कोई बाइस सवाब नहीं, कोई रहमत और मग़फ़िरत का ज़रिया नहीं, बस आप जाकर देख लें। तो हज के इस दिन में जो ख़ास दुआ का दिन है, वेरी इम्पोर्टेंट डे, अगर आप इधर उधर चले गए तो आपने ये वक्त को ज़ाय कर दिया। इसलिए अपने टेंट में जब पढ़ते हैं तो फिर अपने वक्त पर पढ़ते हैं। जो वहाँ पर पढ़ी जाती है नमाज, वो ज़ोहर और असर की नमाज जमा तक़दीम के साथ इन एडवांस जमा करते हैं, मतलब असर की नमाज को ज़ोहर के वक्त में पढ़ते हैं, और फिर उसी दिन शाम के वक्त में मगरिब और इशा की नमाज को आप मुज़दलिफ़ा में जमा करेंगे। तो उसके लिए कोई कंडीशन नहीं है, इसलिए आप वहाँ की नमाज जमा करके पढ़ेंगे। कौन सी? मुज़दलिफ़ा में मगरिब और इशा की नमाज अपने साथियों के साथ भी पढ़ेंगे तो जमा करके पढ़ेंगे। ये जो जमा है अरफा के दिन अरफात में और मुज़दलिफ़ा में, बस ये दो जमा ये हमारे यहाँ पर है। इसको जमे हकीकी कहते हैं कि दो नमाज़ों को एक वक्त में पढ़ना। बाकी जो दीगर रिवायात में साबित है जमा बैन सलातैन कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर की नमाज़, असर की नमाज़ एक साथ पढ़ी, मगरिब और इशा की नमाज़ एक साथ पढ़ी, तो वो तमाम रिवायत के अल्फाज को अगर जमा किया जाए और देखा जाए तो अक्सर में ये लफ्ज़ ज़रूर मिलता है, अख़र ज़ोहरा व अज्जल अल असरा, यानी आपने ज़ोहर की नमाज़ को लेट करके पढ़ी, असर की नमाज़ को जल्दी पढ़ी। अख़र अल मग़रिबा व अज्जल अल इशा, मग़रिब की नमाज़ को लेट करके पढ़ी, इशा की नमाज़ को जल्दी करके पढ़ी। इसीलिए इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि एक वक्त में नहीं पढ़ी आपने, बल्कि दो वक्तों में पढ़ी है, लेकिन एक जगह पर पढ़ी है और एक मकाम पर पढ़ ली है। इसकी मिसाल यूँ समझें कि 4 बजे अगर असर का वक्त शुरू हो रहा है तो 3:45 पौने 4 बजे आपने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी, और जैसे ही 4 बजे आपने असर की नमाज़ पढ़ ली। तो ये ज़ाहिर में तो जमा करना हुआ कि दो नमाज़ें आपने एक साथ पढ़ी, लेकिन हकीकत में ज़ोहर को ज़ोहर के आखिरी वक्त में और असर को असर के इब्तिदाई वक्त में पढ़ ली। इसको जमा ज़ाहिरी या जमा सूरी कहते हैं। सूरतन जमा है, हकीकत में ये जमा नहीं। और उसकी वजह क्या थी? इसको अगर आप थोड़ा पीछे सोचें, उस ज़माने में जब सफ़र करना एक मशक्क़त वाला अमल है, और फिर उस ज़माने में फिर हर नमाज के वक्त ठहरना, पानी का इंतज़ाम, कहीं पानी है कहीं पानी नहीं है, फिर तमाम अहबाब जहाँ जितने साथी हैं वो सब वज़ू करने जा रहे हैं, क़ज़ाए हाजत के लिए जा रहे हैं, उसके बाद तैयार होकर आएंगे, नमाज़ पढ़ेंगे। ये लंबा अमल है। तो अगर सफ़र में हर जगह रुकते रहें, ज़ोहर के लिए, असर के लिए, मगरिब के लिए, इशा के लिए, तो इतने गैप हो जाएंगे, इतने वक्फ़े हो जाएंगे कि सफ़र कम होगा। तो इसलिए आपने ये किया कि फ़जर को तो आपने फ़जर के वक्त में पढ़ी, ज़ोहर और असर को आपने एक साथ इस तरह पढ़ी कि ज़ोहर के आखिर वक्त तक आप चलते रहे, और फिर ज़ोहर को आखिरी वक्त में पढ़ी, असर को बिगिनिंग टाइम पे पढ़ ली, फिर आगे बढ़ के रवाना हो गए। अब फ़िक्र नहीं है अब कब, मगरिब के आखिरी वक्त में जब इशा के करीब वक्त होगा, जब रुकेंगे और मगरिब भी हो जाएगी, इशा भी हो जाएगी। तो इसमें आसानी थी, साथियों के लिए आसानी, सफ़र के लिए आसानी। उस ज़माने के एतबार से ये तमाम चीज़ों को अगर आप गौर करें तो पता चलता है इस्लाम में आसानियाँ हैं, मशक्क़त नहीं है। इसलिए हम
جمع بین الصلاتین کو صرف یہ دو جگہ عرفات اور مزدلفہ میں کرتے ہیں، باقی جمع بین الصلاتین نہیں کرتے۔ اسی لیے آپ کسی روایت میں یہ نہیں پائیں گے کہ آپ نے مغرب اور عصر کو جمع کیا ہو، کیونکہ عصر کا آخری وقت یہ مکروہ وقت ہو جاتا ہے، اور کسی روایت میں یہ بھی نہیں ملے گا کہ آپ نے عشاء اور فجر کو جمع کیا ہو۔ اس وجہ سے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی خاص وجہ ہے، کوئی خاص ریزن ہے کہ جس میں آپ نے یہ دو نمازوں کو جمع کیا ہے۔ تو یہ جو جمع کیا گیا عرفات میں، اس کو جمع تقدیم کہتے ہیں، اور جو مزدلفہ میں جمع کی جائے گی اس کو جمع تاخیر کہتے ہیں۔ تاخیر کا مطلب لیٹ کرنا، چونکہ وہاں مغرب کی نماز کو لیٹ کر کے عشاء کے وقت میں پڑھتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی پر لائیو شان رمضان کا پروگرام۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے، چاہے جس کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے اسی کے متعلق، یا رمضان و زکوٰۃ کے بارے میں، یا کسی اور موضوع سے متعلق ہو، تو آپ کوشچن کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کے سوالات کے جوابات دیے جائیں گے۔ ظہر کی نماز آپ نے پڑھ لی، عصر کی نماز کا وقت ہوا، عصر کی نماز پڑھیں گے۔ یہ جو بٹوین ظہر اور عصر ٹائم ہے، اس ٹائم کو آپ دعاؤں میں گزاریں۔ یہ سمجھ لیں کہ آج مانگنے کا دن ہے، اللہ کی رحمت خصوصی طور پر متوجہ ہے۔ کوئی خاص عمل، ایک عمل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص عرفات کے اس دن میں 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یہ چوتھا کلمہ جو ہم پڑھتے ہیں 100 مرتبہ یہ، اس کے بعد 100 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد پوری صورت، اور 100 مرتبہ درود ابراہیم جو ہم التحیات کے بعد پڑھتے ہیں۔ اس کو پڑھ لے، حق تعالی شانہ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اے میرے فرشتوں، اس بندے کا ثواب کیا ہوگا جس نے میری تسبیح کی، میری تحلیل کی، میری تعریف بیان کی، تکبیر اور سب یہ پڑھا ہے، اس کی کیا ثواب ہوگا۔ یاد رکھو، میں نے اس بندے کو معاف کر دیا اور اس کی سفارش کو بھی قبول کر لی۔ اگر یہ آج خود اپنے لیے سفارش کرے یا پورے عرفات والوں کے بارے میں سفارش کرے، اس کی سفارش قبول کی جائے گی۔ اس کا مطلب اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے اور اس کی مغفرت ہو جاتی ہے، اور اس نے جو دعائیں کی ہیں وہ قبول ہو جاتی ہیں۔ اچھا، دعا کرنے کے بھی انداز ہوتے ہیں، سب انداز میں دعائیں کریں۔ کیسے؟ اپنے ساتھیوں کے ساتھ کوئی اجتماعی دعا ہو گئی، انفرادی دعا کر لو، خیمے سے باہر جا کر دعا کرو، دھوپ اگر ہے سخت دھوپ میں وہاں کھڑے رہ کر دعا کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سفر کیا ہے، اونٹ پر بیٹھے ہیں آپ، اور کئی گھنٹے آپ نے اونٹ پر بیٹھ کر دعائیں کی ہیں، دھوپ سخت ہے، کوئی درخت ہے، درخت کے سائے کے نیچے جا کے دعا کر لو۔ یہی سب مطلب، کہیں باہر جانا نہیں ہے، دور ٹینٹ کے آس پاس جو چیزیں ہیں یہاں پر جا کر آپ دعائیں کریں۔ کھانے کی فکر نہ کریں، کھانا مل جائے گا، بلکہ آج کھانا کم کھائیں، اس لیے کہ مزدلفہ میں ٹوائلٹ کا انتظام کم ہے، تو اس کا انتظام سوچ کر آپ کھانا کم کھائیں اس دن۔ ساتھیوں کا خیال رکھیں، کسی کو تکلیف نہ ہو، اس کا پورا لحاظ رکھیں۔ یہ جو ٹائم ہے زوال سے لے کر مغرب تک، یہ ٹائم مانگنے کا وقت تھا۔ عرفات کا یہ وقوف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الحج العرفہ، حج نام ہی ہے عرفات کا وقوف۔ اس کا مطلب اگر کسی نے تمام اعمال کو کیا لیکن عرفات میں نہیں گیا تو اس کا حج نہیں ہوا۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ بیمار بھی ہوتے ہیں تو ان کو ایمبولینس کے ذریعے لاتے ہیں، صرف وہاں سے گزار ہی دیتے ہیں تھوڑی دیر عرفات میں سے، یہی اس کا حج ہو جائے گا۔ تو عرفات کا یہ قیام بہت ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص مغرب تک نہ پہنچ سکا تو کم از کم فجر ہونے سے پہلے پہلے، صبح صادق سے پہلے پہلے بھی پہنچ جائے گا تو اس کا وقوف کاؤنٹ ہو جائے گا۔ اب مغرب کا وقت ہو گیا۔ اچھا، عرفات کے اس دن کو تاریخی اعتبار سے ایک فضیلت حاصل ہے، کیا ہے؟ تکمیل دین کی آیت یہ اسی دن نازل ہوئی،
سورہ مائدہ کی وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کمپلیٹ کر دیا، مکمل کر دیا، اور میں نے اپنا انعام تم پر کامل کر دیا، اور میں نے اسلام کو تمہارے لیے دین کے اعتبار سے پسند کیا۔ ایک مرتبہ ایک یہودی نے حضرت عمر سے کہا کہ اگر یہ آیت ہمارے دین میں نازل ہو جاتی تو ہم اس آیت کے نازل ہونے کے دن کو سیلیبریشن ڈے منا لیتے، یعنی کوئی خاص دن، اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہم، کیونکہ آیت میں اعلان کیا ہے کہ آج کمپلیٹ کر دیا گیا دین۔ حضرت عمر نے فرمایا مجھے پتا ہے یہ آیت کب نازل ہوئی، کہاں نازل ہوئی، آپ ایک سیلیبریشن کی بات کرتے ہیں، ہم نے اس دن ڈبل سیلیبریٹ کیا ہے، دو ڈبل سیلیبریشن کیا ہے، کیا حج بھی تھا اور جمعہ کا دن بھی تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج کیا، اچھا کچھ لوگ جمعے کے دن کو حج اکبر کہتے ہیں۔ حج اکبر کا مطلب یہ ہوتا ہے یہ جو حج کی تمام ارکان ہیں، منی، عرفات، مزدلفہ، اور اس کے ساتھ جو آپ حج ادا کر رہے ہیں یہ حج اکبر ہی ہے۔ اس کے سامنے جو آپ نے پہلے کیا عمرہ اس کو حج اصغر کہتے ہیں۔ اگرچہ جمعے کے دن کے حج کو جمعے کی وجہ سے فضیلت حاصل ہے، لیکن اس کو اکبری حج کہنا یا حج اکبر کہنا یہ صحیح نہیں، فضیلت والا حج کہہ سکتے ہیں۔ قرآن مجید کی سورہ توبہ میں جو آیت نازل ہوئی وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ، یہ حج اکبر جو ہے یہ خاص حج کے بارے میں، بس مطلق حج کے بارے میں حج اکبر کہا گیا، کیونکہ عمرے کو حج اصغر کہتے تھے۔ اس آیت کے نازل ہونے کے دن کو سیلیبریٹ کرتے ہو۔ اور ایک بات تاریخی اعتبار سے یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کا جو خطبہ دیا ہے، سرمن دیا ہے، وہ یہیں پر دیا گیا عرفات میں۔ وہ سرمن کیا ہے، خطبہ کیا ہے؟ وہ ایک چارٹر ہے اسلام کا، جس میں تمام چیزوں کو بہترین انداز میں آپ نے ذکر کر دیا۔ فرمایا آپ نے اے لوگو آج کون سا مہینہ ہے، کون سا دن ہے، کون سا شہر ہے؟ صحابہ کرام کا جواب دینے کا انداز دیکھیے، فرمایا اللہ و رسول عالم، ہر سوال کے جواب میں۔ حالانکہ صحابہ جانتے تھے، لیکن راوی کہتے ہیں ہمیں یہ گمان گزرا انہو سیسمیہ بغیر ذالک، ہو سکتا ہے آج سے آپ اس کا نام بھی چینج کر دیں۔ ذی الحج کا مہینہ ہے، سب کو پتا تھا، لیکن ہو سکتا ہے آج سے اس کا نام کچھ نیا رکھ دیں۔ بلد حرام مکہ مکرمہ سب کو پتا تھا، لیکن پھر بھی آپ سب نے کہا اللہ و رسول عالم۔ پھر آپ نے فرمایا جس طرح تمہارے اس دن کی حرمت ہے، رسپیکٹ ہے، اس مہینے کا رسپیکٹ ہے، اور اس جگہ کا رسپیکٹ ہے، ٹھیک اسی طرح ہر مسلمان کا خون، اس کی عزت، اس کی آبرو تم پر حرام ہے، حرمت والی ہے۔ یعنی کسی مسلمان کو ناحق قتل نہ کیا جائے، کسی مسلمان کی عزت آبرو ریزی نہ کی جائے، اس کی عزت نہ گرائی جائے، کسی مسلمان کا مال دوسرے کے لیے حلال نہیں، ناحق طور پر کھانا، دبا لینا، غصب کر لینا، یہ سب حرام ہے۔ کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، تمہارے اس دن کے حرمت کی طرح، اس مہینے کی حرمت کی طرح، اس مکہ کی حرمت کی طرح۔ اور بھی آپ نے اس موقع پر عورتوں کے حقوق کی بات کی، فرمایا تم نے ان کو حلال کیا ہے اللہ کے کلمے سے، ایجاب و قبول کے ذریعے، نکاح کے ذریعے حلال ہوئی تمہارے لیے، اس لیے ان کا خیال رکھنا، غلاموں کے حقوق کا خیال رکھنا۔ اور فرمایا کسی عربی کو محض عربی ہونے کی وجہ سے کسی غیر عربی پر فضیلت حاصل نہیں، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں، الا بدین و تقوی، پرہیزگاری اور دینداری، یہ معیار ہے اللہ کے نزدیک۔ سورہ حجرات کی آیت ہے
ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے۔ تو تاریخی اعتبار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ دیا انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ انشاءاللہ یہ گفتگو جاری رہے گی۔ حج کا جو طریقہ بیان کیا جا رہا ہے، جو لوگ حج کے لیے جانے والے ہیں اس پروگرام کو ضرور دیکھیں اور اپنے ساتھی جو جانے والے ہیں ان کو بتائیں۔ انشاءاللہ یہ پروگرام اسی ترتیب سے جاری رہے گا۔ آخری میں دعا کر لیتے ہیں، حق تعالی شانہ آج کے اس پروگرام کو بھی قبول فرمائیں۔ جو لوگ حج کے لیے جانے والے ہیں ان کے ارادوں کو مکمل فرمائے، آسانی کے ساتھ، عافیت کے ساتھ، صحت کے ساتھ وہ لوگ حج کے لیے جائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین واحشرنا یوم القیامۃ مع المتقین والابرار۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہمارے لیے مقدر فرما۔ اے اللہ جو بیمار ان سب کو شفائے کلی عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی آسان فرما، جو بے نکاح ہیں ان کے نکاح فرما آسان فرما، اور جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے اس رمضان کو ہمارے لیے مغفرت و نجات کا ذریعہ بنا دے۔ تمام عبادتوں کو، دعاؤں کو جو ہم رمضان میں کر رہے ہیں سب کو قبول فرما۔ اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو سفر میں ان کے سفر کو آسان فرما۔ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے یا ہم سے توقع کر رہے ہیں ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ حرمین شریفین کی اور مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، اور مسجد اقصیٰ کو اے اللہ مسلمانوں کے قبضے میں عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔